خلق تو میدودی سے کتاب کو لیکن حوالی دی کتاب بھی کہنا وہ کتاب والا خمیتا نقل کرے دے پا رہے کہ رالے قذاب کو دے عمل کیوں نہ چاہے میدودی سے قذاب لگ کرے دے وہی کتاب رہو گی حدیر تباہ برباد کر دارن کے ہمیشہ خلق با پیرا چاہے دے مشہور محدث حماد ابن ابی سلمہ دوسرے میں صدر امام دے اگر خود سر وعدت کرے اگر سر دیر آگل شیو اگر محدث دے بخاری مسلم استاد دے داغل مجموعہ حدیث لکھی کہ حد ثنا فلان انسان دا شیعہ پر کٹے کے ربیب دیہ کے اور داغ فل پلندر کتاب کے دزان حدیث درد کر مشہور سڑے اور داغ حدیث مسلم دنیا کے اداغ پر کچن نے ابن ابل اوجا اغد حماد ابن سلمہ پر کتابوں کے دو دے ذرا عزیز دن دوران پارا کل کہ حماد ابن ابی سلمہ ساتھ اداغا کا کتاب پھل کو راست ہے کہ تم گند فاہ تم ازار کلمہ ہی دی جابری کری دی بادشاہ دیر کم جن سے چدار چلو سا محدثین راجمع کر اور تہے دے کہ خدا روایت کی اور تو اسلام مخالف کی عطا سو حماد ابن ابی سلمہ تو امام وائی یا ہمین ادا سے لو لو خلق اگر یہ پروانش تھے داپ کے دے پر کتیدن نے کری دی ہوں گے کہ نوکتی یا ہوئے کہ اختار دے ذرے پروت ہو دے ہم دا غلط کی دے راہین غلط کی اللہ دی امت ادا سے محافظین پیدا کی ادا سے نگہبان پیدا کی دین پنزم صدر کے 456 کے غالباً یہود بادشاہ دروم کا یہ دستاویز پیش کر کا دستاویز دے اور نبی علیہ السلام لکھ لیجیے کہ یہود نے مجھے ناخ لی اور دارید پاس ہے لکھ لوں شاہدہ علیہ سعد ابن عبادہ و معاوت ابن ابی سفیان وہ قطب النبی صلی اللہ علیہ وسلم صنعت خمس من الہجرہ دے دا تاریخ ہو دس دستاویز نبی علیہ السلام پکیزم کا لکھ لے ہجرت اور پدے دستاویز شہادت حضرت سعد ابن عبادہ دے اور شہادت حضرت معاویہ ابن ابی سفیان دے دادا حضرت دستاویز کے نیو ٹیکس میں کیا کرتے بادشاہ علماء راجمع کر علماء ٹھیک دے شہادت ختم ٹھیک دے علماء سن ٹھیک دے نبی علیہ السلام علی ٹیکس جزے کے نواخ لئی یہود نے بھی مستثنا کری داغے زمانے مشہور محدث خطیب بغدادی نے کیا کتاب پتاریخ کے جار نسل لے کے چلے آگا خبر شو آگا راہ ہے بادشاہ کا یہ خیر دستاویز یہود نے دروغ دی دادی جو کرے یہود صاحب شہادت تو دروغ آئے ردا خط دعوی کی دروغ جنی پرے خط کی دلیل دے پر خط کی وہ شہادت حضرت معاویہ دے اور داخت نکلے سے تنظم کر دے حضرت معاویہ پاتم کا ایمان روڑے دے پر طور امت اتفاق دے تو تنظم کال سنگا کا شہادت ہو نبی علیہ السلام واقف دے اور حضرت سعد تنظم کال نمک کی وفات دے طور محدثین وائی نسرنگ حضرت سعد شہادت ہو بادشاہ خوشحال اشر داس خلق اللہ پیدا کرو خلق اللہ للحروب رجالا ورجالا لقصات وحریری اللہ جنگ زوانان پیدا کری اور بعض ایک تاسو کنڈو سٹولو پیدا کری کہ تتشلوا خواہ اسخات واخلا خلق اللہ للحروب رجالا اللہ دا جنگ پار زوانان پیدا کری اور اسلام دا مدافعات تا پارا ورجالا لقصات وحریری اور سری پیدا کری دی اگر تش تاسو کنڈے سکی اس جو عالم پتے نے پوئی گی کہ وہ دا کتاب درست تو غلط تھے دا کتاب صحیح ہو تو غلط تھے کہ مجھے کتاب تو گرو کہ صحیح ہو تو غلط تھے امام محمد کے اور باب راضی باب السما کے ہوں تو فرمائے بردن میں کہ بو کے دیکھنے نے مرشی دا خوراک جائز لے کرنا داغے رواج کے امام محمد حد ثنا فلان امام محمد کے رقم استاد ذکر کئی میں کم ساری سدا زمان استاد دے محدثین وائی دا سڑے محمد میں
دو سو کال روز پیدا شوئے دی نمیا محمد تروال سنگ کئی زو سن سین چیز کے تلیم ما دا مجینی قلمی کو تفانہ مطالعہ سولا مسند امام محمد نے حسن ما مطالعہ سو داغیل حاشیر پارا قاضی لکلیم کہ حدثنا فلان اگر پلان کہہ دیا قانی استاد دے استاد اور استاد دے مصر کے ٹکلوں سچ آپ کی چیدہ میں رہتا تھا روشتا نظیم محمد استاد وہ محدثین وہی مولانا عبدالحی لکنوی لکھی تاریخ الموجد کے لعل اللہ یحدث بعد ذالک امرد من کچھ نہیں پوئی بھی سنگ سند دے مولیکل کے دا درد دے کتاب کے اصل کتاب کے دانوں دا درد شعر دے دان نشانی کے لیے کی کہ باب رضی کاف نمک کے یہ سری نے شعر اچھی نو قدم دواف دی او دو یا عمر ابن حمدان زمان اچھے سے واپس کا زمان مناظرہ سن 42 کے ملیان شامی پیش کا جو گرا لیا تو چگشتے دا شامی 1355 کے مصر کے شاہ شعرا اور داغے نمک کے اور شامی 1334 ہجری کے استنبول کے شاہ شعرا ماں اور کہ میدا تھا سری کے لیے کی حل کو جاؤ چاپ کے میدا دے گا جی کے لیے تو سنگا میں دا شانی مست چاپ کا زما دا دستارا میں دیکھیے دا ملیان قتل نہ قتل میں دا دس دے دا مصر کے شاید نیچے ہو در نکل اور شیر داریں گے دس کی داریں گے دیر کتابوں نے کی ہدایت کے سو زائن دس دے پھل کو دن کرے رے یا بلّہ اس متن کتاب غیر کتاب ہی یا اللہ کتاب نے چارہ محفوظ دے بل کتاب محفوظ نہیں چھپا دکھے رہے نہ قابل ملا راشی وہ کتاب کی ملی گئی ہے نتیجہ رائے کی دنیا غرق گئی بیڑا غرق کر دیا بےمانوں نے دے دیمان دنیا بیڑا غرق کرا تو تپوس کے تھے صرف ہوئی زما مطلب دار جڑا لار دی شرک مرتدین خی داریں گے پلے مل کے خلاف جو سنت لارے پھیلے مڑے خستہ کا مڑے پسکے سکی گی کہ وہ شر میں شیور پسے ہونے کے کنا پدے خیر سکے گی کہ پردہ والا ساتے اور سخیرات پر پسے ہوتی زو امر پدے خیر سکے گی کہ دارو پارا خیر و لٹے تو پردے کے کہ تا کے پرتو کو بل سری لڑکا اب یہ پردے لے کر نکاح بے پردے کا تھا اور تا کے خیرات داس ہوا کے اوپر کہ نبی علیہ السلام منع کرے کہ دلوں دل کے بخیرات میں کہیں نتاف آگا پر سے شیو نہ کر منگوائی پل اولمب کہ پردے پاتی تھی اور خیرات میں سے اوپر دلوں روز ہونا بعد دلوں روز ہونا پاس خیرات ہوتا کہ مڑی کو رسی نمڑے خطا بھی دے تک ڈالیں گے غنیان بند ساتھ نہیں کیجیے تاکہ مقبرے تو اور غنیان ملان تو کہنا غنی چاہتا ہوئی کہ 200 روپئے اور سفید پوری عطا پہ آ گئی سر لنجے ہو تو مجھے منی خوش نہیں چھو یہ تاخ ہمارے محروم تو غلو دی اور سرد غلانا من کوائی کہ تاس خلاف تو سنت کی خلاف تو سنت کو تاس ہو کر کہ ہمارے مسپور کر اور خلاف تو سنت و منہ کر من کو تباہ برباد کر اللہ یہود ذکر جی کہی اے یہود تاسو دا اللہ دین برباد کر اور سنگ برباد کر تو پھر جو نا انفرتوں من دیار کون اس کئی پل مزدری دور ہونا آ زمانہ کی جو سکی نے ڈل یو ڈل بل یہود یو سرا چھو بل بل سرا آج زمانہ کے جو منت میں اس کی سنگ منت میں اس کی میں اسی وہ جو ہے خاتلا زور اور کا وق و پسیو کا نسخات کا بزور ور کی اواق اور پسیو کی نتیجہ دائی کہ سرد تیری سی میور آدمی مرے رہی سی کہ بابا کا پیسے را کا کہنا رما کپن کے پوتے رما کپن کے پوتے ہن دے جائیداد ختمشی نو سنی اور پیسے نہ جائز نہ گولی نتیجہ دائی کہ کور کسی کا خرچ کی ایا زارا خراپا تھی یا زارا برسنی یا چل کے پیچھے نو لی اپا خیر آ روان دے آگے رکھتا سو سی کرے آگے کوئی سو ادا بوتا ہے جیسے